سليم رضا بيدبا سرپرستی والا ٹورنامنٹ جی پیارے بھائی چوہدری نعیم ظفر آل آف ساؤتھ افریقہ بڑی گل ہے جی ماشاءاللہ اور اسپیشل تھینک یو پیارے بھائی چوہدری شانی گجراتیا اور پیارے بھائی چوہدری نبیل اوان صاحب
آل آف دبئی پیارے بادشاہ سے انشاءاللہ جناب ٹوڈے واز اے ڈے بائی ڈے روزانہ نئے ٹورنامنٹ ہوئی ہے سعودیا او پیارے بھائی چودھری شانی علی رحمان جان صاحب یہ ایسا لائٹ سانڈا موجود نے پیارے چاری میں یا بھائی صاحب لالا زمان بھائی صاحب نے فرزاد ساڈے پاسے اس نو مر کی جڑا گال تے ہائے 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 اگ گجراتیا ایویں ایویں بھائی گجرات والے ایویں جاگ جاؤ جاگ جاؤ مسلمانوں جاگ جاؤ جی ہوئے کمو کیا سی تباہ ہاں جی شاباش ویری گڈ جائے شرجیت سے زندہ باد جی سروس کر رہا بنانا سہیل نوم سے خلاف زباد شاباش شاباش کرو شاباش جناب چودھری عرفان کا موقع سے علی سلیم رضا فلمان وٹو برادر میں بلاک کر چھڑیا تے تو بھی نہ اس طرح کوئی غلط گل کر کمنٹ کاٹا دا جڑا لڑیا میں فورن بلاک کر چھڑنا جنہ غلط کمنٹ چشمہ سلو چپ کر سارے دوست بھائی بڑی مہربانی ہارا ہونے والے معزز مہمانوں والی بال گرونا مند خوش آمدید چوتھا زیبا شام شہین شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ بارہ گام جگہ نمبر 85 مارل سنہا صحیح بال شاباش شاباش رنگا شاباش پوائنٹ ہو گئے جی تین پوائنٹ نوید وڈیچ پانچ پوائنٹ جناب ارسلان شانی کلیرا اقبال سپرا صاحب آل آف سعودیہ ویلکم جناب